أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم إذا كشف الضر عنكم إذا فريق منكم بربهم يشركون. مگر جب اللہ اس وقت کو ٹال دیتا ہے تو یکایک تم میں سے ایک گروہ اپنے رب کے ساتھ دوسروں کو اس مہربانی کے شکریہ میں شریک کرنے لگتا ہے. Then when he removes the adversity from you, at once a party of you associates others with their Lord.